अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। सबसे पहले तो माजरत के जब पाकिस्तान के स्क्वाड का ऐलान हुआ तो मैं ज़रा बाहर था और ड्राइव कर रहा था। मुझे फ़ोन पे यही समझ आया कि शान मसूद को ड्रॉप कर दिया गया है, जिसके बाद मैंने अपने लड़के को कहा कि स्क्वाड तश्कील बना दें जिसमें ये खिलाड़ी ड्रॉप हैं, मैं आकर रिकॉर्डिंग कर दूंगा। तो इसकी वजह से मैंने भी ज़्यादा गौर नहीं किया और मैंने धड़ाधड़ आते ही वीडियो रिकॉर्ड कर दी। तो उसमें ज़रा लंबी बहस भी हो गई शान मसूद के हवाले से, क्योंकि ये सरप्राइजिंग चीज़ थी कि शान मसूद को आप कैसे ड्रॉप कर सकते हो टेस्ट स्क्वाड से। बहरहाल वो टेस्ट स्क्वाड का हिस्सा हैं, ये एक गलती थी गुज़िश्ता वीडियो की। और बहरहाल इस गलती के बाद एक तो हम स्क्वाड पर निगाह डालेंगे जो कि हतमी स्क्वाड जिसका आज ऐलान हुआ, और उसके बाद जो पाकिस्तान के मौजूदा 18 मुंतखब खिलाड़ी हैं इनमें से कौन से 11 बेस्ट खिलाड़ी हैं जो कि इंग्लैंड के ख़िलाफ़ पहले रावलपिंडी टेस्ट मैच के लिए मैदान में उतरना चाहिए। तो उनकी कारकर्दगी के हवाले से जायज़ा लेंगे कि इस कारकर्दगी की बुनियाद पर किसकी जगह बनती है, कौन ज़्यादा हकदार है। इन तमाम चीज़ों का हम जायज़ा लेंगे, लेकिन इससे पहले हम निगाह डालते हैं पाकिस्तान के आज ऐलान करदा 18 रुकनी स्क्वाड जो कि इंग्लैंड के ख़िलाफ़ होम टेस्ट सीरीज़ का हिस्सा बनेगा, जिसमें कप्तान बाबर आजम और वाइस कैप्टन मोहम्मद रिजवान के अलावा अब्दुल्ला शफीक, इब्रार अहमद, अजहर अली, फ़हीम अशरफ, हारिस रऊफ़, इमाम उल हक, मोहम्मद अली ये फास्ट बॉलर हैं, मोहम्मद नवाज़, मोहम्मद वसीम जूनियर, नसीम शाह, नुमान अली, सलमान अली आगा, सरफराज अहमद, सऊद शकील, शान मसूद और जहद महमूद ये पाकिस्तान के स्क्वाड का हिस्सा बने हैं। तो यहाँ पर शान मसूद बहरहाल मौजूद हैं। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान की जो प्लेइंग 11 होगी वो बेस्ट प्लेइंग 11 क्या हो सकती है। इसके लिए सबसे पहले हम निगाह डालते हैं ओपनर्स के ऊपर। यहाँ पर अब्दुल्ला शफीक की बात करें तो हालिया अरसे में उनकी कारकर्दगी शानदार रही है और वो हालिया अरसे में तीसरे टॉप स्कोरर हैं पाकिस्तान की जानिब से 2021 से लेकर अब तक। उनकी अगर मजमूई कारकर्दगी देखें हालिया अरसे में तो इंतहाई तसली बख्श रही है। ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान का गुज़श्ता दौरा श्रीलंका था उसमें भी वो अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करने में कामयाब रहे। सेकेंड लास्ट टेस्ट मैच में 160 रन की शानदार इनिंग्स खेली थी और इसके अलावा गो के आखिरी टेस्ट मैच में वो बड़ी कारकर्दगी नहीं दिखा सके थे, लेकिन इससे पहले वो ऑस्ट्रेलियावी टीम के खिलाफ होम सीरीज़ में उम्दा कारकर्दगी दिखाने में कामयाब रहे। रावलपिंडी टेस्ट मैच में सेंचुरी स्कोर की थी और उसके अलावा इसी टेस्ट मैच की दोनों इनिंग्स में उन्होंने इमाम उल हक के साथ मिलकर एक 252 रन की इनिंग्स समेत दोनों इनिंग्स में सेंचुरी शराकतें कायम की थी। तो ये कारकर्दगी ऐसी है कि अब्दुल्ला शफीक को आप फ़िलहाल इस ऑप्शन पर गौर नहीं कर सकते कि उन्हें पाकिस्तान की टेस्ट टीम की जो ओपनिंग साइड है उससे हटाया जाए। और दूसरे इमाम उल हक हैं, गो कि उनका जो कमबैक हुआ ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ रावलपिंडी टेस्ट मैच की दोनों इनिंग्स में सेंचुरियां बनाने में कामयाब रहे, लेकिन इसके बाद वो ज़्यादा मुतासर कुन जो खेल है उसका मुजाहरा नहीं कर सके। कराची टेस्ट मैच जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला गया उसमें 20 और 1 रन बना सके। अलबत्ता लाहौर टेस्ट मैच में पहले इनिंग्स में 11 और दूसरी इनिंग्स में 70 रन बनाने में कामयाब रहे, जिसके बाद दौरा श्रीलंका के 2 टेस्ट मैचों में वो 2, 35, 32 और 49 की तरतीब से रन बना सके। गो के आउट क्लास कारकर्दगी नहीं रही है कमबैक पहले टेस्ट मैच के बाद, लेकिन इसके बावजूद वो कंट्रीब्यूशन करते रहे हैं, 1-2 अच्छी शराकतें भी कायम की हैं अब्दुल्ला शफीक के साथ मिलकर। तो इसलिए मेरे ख्याल में अभी इमाम उल हक को मज़ीद 1-2 सीरीज़ देनी चाहिए ताकि वो ख़ुद को साबित कर सकें, उन्हें भरपूर मौका मिलना चाहिए। तो इसलिए मेरे ख्याल में इमाम उल हक और अब्दुल्ला शफीक की जो जोड़ी है ओपनिंग वो यही रहेगी। और उसके अलावा आगे बात करते हैं वन डाउन पोजीशन पर जो असल मुकाबला होगा वो यहाँ पर होगा अजहर अली के दरमियान, जो कि पाकिस्तान ने श्रीलंका के खिलाफ खेला था। उस मैच में अजहर अली को ड्रॉप किया गया था, जो कि तवील इंतज़ार के बाद अरसे के बाद पहला मौका था कि उनको ड्रॉप किया गया था। तो मेरे ख्याल में अब अगले मैच में भी उनकी ज़्यादा जगह इसलिए नहीं बनती कि शान मसूद रिज़र्व करते हैं, उन्हें हालिया अरसे में चांस नहीं दिया गया पाकिस्तान के टेस्ट स्क्वाड में। हालिया अरसे में वो शानदार फॉर्म में हैं। इंग्लैंड का जो काउंटी सीज़न है वो शानदार खेल कर आए थे, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ होम टेस्ट सीरीज़ के स्क्वाड का हिस्सा बने, लेकिन किसी मैच में मैदान में नहीं उतारा गया। इस दौरा श्रीलंका में भी उन्हें मौका नहीं दिया गया। तो मेरे ख्याल में जो अजहर अली की कारकर्दगी है, गो के कैंगरोज़ के खिलाफ होम सीरीज़ में रावलपिंडी टेस्ट मैच में वो भी 185 रन की इनिंग्स खेलने में कामयाब रहे थे, लेकिन इसके बाद वो मुसलसल नाकाम रहे। तो यहाँ पर मेरे ख्याल में शान मसूद को 1 डाउन पोजीशन पर होना चाहिए। और इसके अलावा 2 डाउन पोजीशन पर यानी कि चौथे नंबर पर कप्तान बाबर आजम खेलते हैं। वो हालिया अरसे में यानी कि 2021 से पाकिस्तान के टॉप स्कोरर हैं और 1000 से ज़्यादा टेस्ट रन बनाने वाले वाहिद पाकिस्तानी खिलाड़ी हैं। 51.28 की एवरेज से 1077 रन बना चुके हैं। तो ओवरऑल बाबर आजम खेलेंगे चौथे नंबर पर।
اس طرح اگر 5ویں نمبر پر دیکھا جائے تو فواد عالم اور سلمان علی آغا میں سخت مقابلہ ہو سکتا تھا، لیکن چونکہ سلیکٹرز نے فواد عالم کو سلیکٹ نہیں کیا، اس لیے سلمان علی آغا ہی منتخب ہوں گے اس نمبر پر۔ اور اگر فواد عالم کی بات کریں تو آخری 3 سیریز میں وہ بڑی کارکردگی نہیں دکھا سکے۔ اس کا اندازہ ہمیں تھا کہ فواد عالم کے لیے مشکلات کھڑی ہو رہی ہیں۔ بنگلہ دیش کے ٹور میں اگر دیکھیں تو وہ 50 رنز کی ایک اننگز کھیلنے میں ضرور کامیاب رہے تھے، لیکن اس کے بعد راولپنڈی کے میچ میں جو کہ کینگروز کے خلاف میچ تھا، اس میں انہیں بیٹنگ کرنے کا موقع نہیں ملا۔ کراچی میں وہ 0 پر اور 9 رن بنا کر آؤٹ ہوئے تھے۔ اس کے بعد آسٹریلیا کے خلاف لاہور میں کھیلے جانے والے میچ میں 13 اور 11 رن بنا سکے۔ اس کے بعد سری لنکا کے ٹور میں جب وہ گئے تو وہاں پر بھی ان کی جانب سے بڑی کارکردگی سامنے نہیں آ سکی تھی، 24 اور 1 رن بنا سکے تھے۔ اس کے بعد ان کی پوزیشن خطرے سے 2-4 تھی، اور اس حوالے سے سلمان علی آغا کو اب ترجیح دی گئی ہے۔ یہاں پر فواد عالم کو موقع دیا جا سکتا تھا، لیکن سلمان علی آغا کو موقع دینے کی بڑی وجہ یہی ہے کہ ان کے آگے ایک فیوچر پڑا ہوا ہے، جنہیں سری لنکا کے ٹور میں موقع دیا گیا، ٹیسٹ ڈیبیو کرایا گیا۔ گو کے پہلے میچ میں وہ بھی بڑی کارکردگی نہیں دکھا سکے تھے، لیکن دوسرے ٹیسٹ میچ میں وہ 50 بنانے میں کامیاب رہے تھے، اور حالیہ قائد اعظم ٹرافی میں بھی وہ اچھی فارم میں دکھائی دے رہے ہیں۔ آخری جو 5 میچز ہیں اس میں وہ 2 سنچریاں بنا چکے ہیں قائد اعظم ٹرافی میں، اور سری لنکا کے خلاف جو ان کا آخری ٹیسٹ میچ تھا اس میں وہ 62 رنز کی قیمتی اننگز کھیلنے میں کامیاب رہے تھے، جس کی وجہ سے سلیکٹرز نے انہیں موقع دیا ہے۔ تو بہرحال یہ اس طرح پاکستان کی جو 5ویں پوزیشن ہے پاکستان کی پلنگ 11 کی، اس میں سلمان علی آغا دکھائی دیتے ہیں۔ اور 6 نمبر پر گو کے نائب کپتان رضوان کی جو کارکردگی ہے اس کے اعتبار سے دیکھا جائے تو ان کی جگہ کو زیادہ خطرہ لاحق نہیں ہے، اور 2021 سے وہ پاکستان کے ٹیسٹ فارمیٹ میں چوتھے ٹاپ اسکورر ہیں۔ 715 رنز بنا چکے ہیں، 42 کی ایوریج سے 2 سنچریاں اور 2 50 اسکور کی ہیں۔ جبکہ دوسری جانب اگر ان کے متبادل جو ریپلیسمنٹ ہو سکتی ہے وہ ہیں سرفراز احمد، جنہوں نے اپنی آخری جو ٹیسٹ سنچری ہے 2014 میں بنائی تھی، اور اپنا جو آخری ٹیسٹ میچ ہے وہ جنوری 2019 میں کھیلا تھا۔ لیکن یہاں اصل چیز یہ ہے کہ اگر اتنا تجربہ کار کھلاڑی کو اگر آپ پاکستان کے اسکواڈ میں رکھ رہے ہیں تو پھر انہیں موقع بھی دینا چاہیے۔ اس طرح دینا چاہیے کہ رضوان چونکہ پاکستان کے وائٹ بال کے میچز کھیل رہے ہیں، تو ویسے تو ون ڈے فارمیٹ میں سرفراز احمد کو موقع دیا جا سکتا ہے، لیکن حالیہ عرصے میں انہیں کم از کم اس سیریز کا ایک ٹیسٹ میچ لازمی کھلانا چاہیے۔ اگر اس میں پرفارم کرتے ہیں ٹھیک ہے، یا پھر ایک اور موقع دینا چاہیے، 2 میچز کھلا دیں میکسیمم۔ اگر اس میں کارکردگی دیکھیں، اگر اچھا کھیلتے ہیں تو برقرار رکھیں، نہیں تو پھر انہیں ڈراپ کر کے کسی نوجوان کھلاڑی کو موقع دینا چاہیے، کیونکہ اتنا بڑا جو سینئر کھلاڑی ہے اگر ٹیم کے ساتھ ہے اور میچ بھی نہیں کھیل رہا تو پھر اس کو پاکستان کے اسکواڈ میں رکھ کر کیا فائدہ ہوگا؟ اگر نوجوان کھلاڑی ہوگا کم از کم گروم تو ہو جائے گا۔ تو یہ میرے خیال میں ایک بڑی فیصلہ ہو سکتا ہے، لیکن فی الحال رضوان جو ہیں بیسٹ چوائس ہیں اس نمبر کے لیے بھی۔ اور 7ویں نمبر پر جو اصل مقابلہ ہوگا فہیم اشرف اور محمد وسیم جونیئر کے درمیان ہوگا۔ محمد وسیم جونیئر کا ابھی ٹیسٹ ڈیبیو نہیں ہوا، اور وہ اپنے 7 فرسٹ کلاس میچز میں 20 وکٹیں حاصل کر چکے ہیں۔ البتہ بولنگ کارکردگی ان کی زیادہ اچھی، بیٹنگ کارکردگی زیادہ اچھی نہیں رہی ہے۔ فرسٹ کلاس کرکٹ میں کبھی سنچری یا 50 نہیں بنائی ہے۔ لیکن دوسری جانب اگر فہیم اشرف کی بات کریں تو ساؤتھ افریقہ کے خلاف ہوم سیریز کے بعد وہ مسلسل ناکام ہو رہے ہیں، بیٹنگ میں بھی اور بولنگ میں بھی۔ اگر ان کی آخری 8 اننگز دیکھ لیں تو صرف ایک بار وہ اچھا سکور کرنے میں کامیاب ہو سکے ہیں، اور ان کی جو کارکردگی رہی ہے بہرحال بیٹنگ میں وہ حالیہ عرصے میں انتہائی مایوس کن ہے۔ وہ دورہ زمبابوے کے واحد ٹیسٹ میچ میں 0 پر آؤٹ ہوئے، پھر دورہ ویسٹ انڈیز میں 44 20 26 اور 9 رن بنا سکے، پھر دورہ بنگلہ دیش میں 38 رن بنا سکے، اور کراچی ٹیسٹ میچ میں انہیں موقع دیا گیا آسٹریلیا کے خلاف، اس میں 4 اور 0 پر آؤٹ ہوئے، جس کے بعد انہیں موقع نہیں ملا، اور دورہ سری لنکا میں وہ باہر بیٹھے رہے۔ تو ان کی جو جگہ بنتی ہے میرے خیال میں مشکل ہو جائے گا۔ ایک تو بیٹنگ کارکردگی ان کی مایوس کن ہے، دوسرے آخری 12 ٹیسٹ میچوں میں وہ صرف 9 وکٹیں حاصل کر سکے ہیں، جو کہ انتہائی مایوس کن کارکردگی ہے بولنگ کے اعتبار سے بھی۔ تو اس لیے میرے خیال میں محمد وسیم جونیئر ان کا ٹیسٹ ڈیبیو جو ہے ان کو کرانا پڑے گا، وہ زیادہ بہتر دکھائی دے رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آگے بات کریں، اگلے نمبر پر نعمان علی اور ابرار احمد کے درمیان مقابلہ ہوگا۔ ابرار احمد جو کہ حالیہ قائد اعظم ٹرافی کے ٹاپ وکٹ ٹیکر ہیں، 7 میچوں میں 43 وکٹیں حاصل کر چکے ہیں، اور اننگز میں 5 وکٹوں کا کارنامہ 5 بار سر انجام دے چکے ہیں۔ دوسری جانب اگر نعمان علی کو دیکھا جائے تو وہ اس عرصے میں شاہین شاہ آفریدی اور حسن علی کے بعد یعنی کہ 2021 سے پاکستان کے تیسرے ٹاپ وکٹ ٹیکر ہیں ٹیسٹ فارمیٹ میں، لیکن ان کی جو حالیہ کارکردگی ہے خاص طور پر جو آخری 3 ٹیسٹ میچز گزرے ہیں ان میں وہ کسی بھی اننگز میں 1 سے زیادہ وکٹ حاصل نہیں کر سکے۔ تو یوں ان کی جو کارکردگی ہے وہ بھی جھول کا شکار ہے۔ تو یہ اب کپتان کی ثوابدید پر ہے
کہ وہ تجربہ کار نعمان علی کو موقع دیتے ہیں یا پھر ان فارم ابرار احمد کو موقع دیتے ہیں، تو میرے خیال میں کم از کم یہاں پر ابرار احمد کو اس لیے موقع دینا چاہیے کہ ان کی جو موجودہ فارم ہے، موجودہ جو اعتماد ہے وہ ان کو ملا ہوا ہے، وہ ایک بڑی کارکردگی دکھا سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد اگلے نمبروں پر حارث روف کو ٹیسٹ ڈیبیو کرانا پڑے گا، کیونکہ شاہین شاہ آفریدی کی غیر موجودگی میں ایک تجربہ کار بولر ہونا چاہیے، اور نسیم شاہ جو کہ حالیہ عرصے میں پاکستان کے ٹیم کے یعنی کہ وائٹ بال کے بھی اور ٹیسٹ فارمیٹ کے مستقل رکن ہیں، انہیں بھی موقع ملے گا۔ اور 11ویں نمبر پر زاہد محمود کی شکل میں پاکستان کے پاس لیگ اسپن آپشن ہے، اگر ابرار احمد بھی کھیلتے ہیں تو زاہد محمود 2 اسپن آپشن ہو جائیں گے راولپنڈی ٹیسٹ میچ کے لیے۔ زاہد محمود نے ابھی تک ٹیسٹ ڈیبیو نہیں کیا، لیکن ان کا فرسٹ کلاس کیریئر انتہائی شاندار ہے، کافی تجربہ کار کھلاڑی ہیں، 166 فرسٹ کلاس وکٹیں حاصل کر چکے ہیں۔ یوں اگر پاکستان کی حتمی پلینگ 11 پر نگاہ ڈالیں تو اس میں اوپننگ پوزیشن پر عبداللہ شفیق اور امام الحق، جبکہ اس کے بعد شان مسعود، بابر اعظم، سلمان علی آغا، محمد رضوان کھیلیں گے۔ اس کے بعد 7ویں نمبر پر محمد وسیم یا فہیم اشرف میں سے کسی ایک کو موقع دیا جائے گا، جبکہ 8ویں نمبر پر نعمان علی اور ابرار احمد میں ٹائی ہوگی۔ اس طرح 9ویں نمبر پر محمد حارث، 10ویں نمبر پر نسیم شاہ اور 11ویں نمبر پر زاہد محمود پاکستان کی پلینگ 11 کا حصہ بنیں گے۔